مجھے تو بسمہ کی لگ رہی ہے فی الحال, تو بسمہ کی لگ رہی ہے, آگے چل کے دیکھتے ہیں میں نے امی کو بہت تنگ کیا ہوا ہے, کیسے ہمارے ساتھ ریئیکٹ کرتی ہیں. کافی لائف چینج ہو گئی ہے آف کورس, بندہ اپنے آپ کو بھول جاتا ہے اور ساری جو توجہ بچے کی طرف چلی گئی ہے اور اپنے لیے اپنے ٹائم نہیں ہوتا اور کافی بزی روٹین ہو گئی ہے, کافی بزی لائف ہے. آف کورس کرکٹ اسٹارٹ کر لی ہوئی ہے تو یو نو یہ بھی کافی ڈیمانڈنگ فیلڈ ہے تو تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے, لیکن الحمد للہ امی ساتھ ہیں, اس کی وجہ سے مجھے کافی ہیلپ ہو جاتی ہے. میں بہت ہی ایکسائٹیڈ ہوں ماشاء اللہ, فاطمہ کے آنے سے کافی زیادہ جو ہے وہ میں ایکٹیو بھی ہو گئی ہوں اور بڑا اچھا فیل کرتی ہوں اور میں اس کی آل جو ایکٹیویٹیز ہے اس کو بہت انجوائے کرتی ہوں, کیونکہ میرے باقی جو ہے نواسیاں اور پوتے پوتیاں سب باہر ہیں, تو میرا فرسٹ ایکسپیرئنس ہے فاطمہ کے ساتھ, مجھے بہت ہی اچھا لگ رہا ہے, تو لولی ماحول ہے گھر میں فاطمہ کے ساتھ. ببل لائف میں تو آف کورس فاطمہ ہے تو ٹائم اسی کے ساتھ انجوائے کرنے کو اس کو زیادہ ٹائم دے گا, خوش بھی ہو جائے گی کہ امی پاس ہے ہر وقت. اور باقی آف کورس ڈیفینیٹلی پروفیشنلزم ہے اور پتہ ہے کہ کیا ڈیمانڈ ہے اس فیلڈ کی اور کتنا ڈیمانڈنگ ہے کرکٹ, تو آف کورس میرا فوکس اسی میں ہے. امی کو ساتھ لانے کا مقصد یہ تھا کہ امی جو ہیں وہ فاطمہ کی اچھی طریقے ٹیک کیئر کر سکے اور میں فیلڈ میں اچھا فوکس کر سکوں.